درمیان آصف دوڑتے ہوئے پر کاس کیا بال کیا اچھا بال آگے کیا وہ بال اٹھا کے کھیلنا چاہتے تھے رحیم گراؤنڈ شاٹ کھیلے ہیں فیلڈر ہے موجود فمبل ضرور ہوا تھا امپائر دوسرا بال کریں گے پہلے بار کا آصف دوڑتے ہوئے پر کاس کیا بال کیا اچھا بال آگے کیا وہ بال دس از اتا پرنس فرام میٹرو ویل علی اسپورٹ کے پلیٹ فارم سے دم آدم مسکل اندر پاور سے سٹارٹ کر دیا تھا پرنس پر کاس کیا بال کیا اچھا بال تیز بال کیا تھا اٹھائے کھیلنا چاہتے دس اد بال کیا ہے آف اسٹمپ پر فیلڈر ہے موجود او مائی گاڈ جلدی کرنا پڑے گی آصف دوڑتے ہوئے پر کراس کیا بال کی اچھا بال دس از رحیم پانڈا بال کو پھینکا ہے 105 میٹر دور کلی دوڑتے ہوئے پر کراس کیا بال کی اچھا بال بلاک ہال میں کیا بال آگے کیا وہ بال اٹھا کے کہنا چاہتے تھے گراؤنڈ شاٹ کھیلے ہیں فیلڈر ہے موجود فمبل سیلی پر کراس کیا بال کی شاٹ بال سلا ون بال کیا تھا بالکل نہیں سمجھ پائے ہیں رحیم پانڈا سامنے سے کراس کیا بال کی فرسٹ بال بالکل نہیں سمجھ پائے ہیں رحیم پانڈا ڈاٹ کرانے میں ہوئے کامیاب دو سلام علی دوڑتے ہوئے پر کراس کیا بال کی اچھا بال آگے کیا وہ بال اٹھا کے کھیلنا چاہتے تھے رحیم پانڈا بال ہوا میں ہے تین فیلڈر ہیں گیند کے نیچے لیکن کیچ ڈراپ ہو گیا ہے دوستو کراس کیا بال کی سلا ون بال اگین دس از علی بالکل چھتیس علی پر کراس کیا بال کی اچھا بال او مائی گاڈ او مائی گاڈ دس از یا دوڑتے ہوئے پر کراس کیا بال کی اچھا بال آگے کیا وہ بال گراؤنڈ شاٹ کھیلنا یا پر کراس کیا بال کی اچھا بال آگے کیا وہ بال اٹھا کے کھیلے ہیں رحیم بال ہے ہوا میں فیلڈر ہے گیند کے نیچے کیچ لے لیا ہے او مائی گاڈ کیچ لے لیا ہے یار دوڑتے ہوئے پر کراس کیا بال کی شاٹ وچ بال اٹھا کے کھیلے عثمان بال ہوا میں ہے فیلڈر ہے گیند کے نیچے ون باؤنس بال جائے گا فیلڈر کے ہاتھ میں پر کراس کیا بال کی اچھا بال آگے کیا وہ بال بالکل نہیں سمجھ پا عثمان سامنے سے دوڑتے ہوئے پر کراس کیا بال کی شارٹ وچ بال اٹھا کے کھیلے عثمان بال ہوا میں ہے فیلڈر ہے گیند کے نیچے کیچ ڈراپ دوڑتے ہوئے پر کراس کیا بال کی اچھا بال دس از چھوٹا بٹ فرام کراچی پر کراس کیا بال کی اچھا بال شارٹ وچ بال ایج ہوا ہے ضرور ایک رن ہو جائے گا کمپلیٹ اسٹرائک چینج کریا تھا پرنس نے اب یار دوڑتے ہوئے پر کراس کیا بال کی شارٹ وچ بال دس از اتا پرنس چھوٹا بٹ فرام کراچی سر نیچے چھکا ادھر دوڑتے ہوئے پر کراس کیا بال کی شارٹ وچ بال اٹھا کے کھیلنا چاہتے ہیں ایک دفعہ دوبارہ تھا بال نو مین لینڈ میں گرا ہے سیدھا گیا علی کے ہاتھ میں دوسرا رن کرنا چاہتے ہیں تھا پرنس دو رن ہو جائیں گے کمپلیٹ یہ شارٹ وچ بال اٹھا کے کھیلا تھا بال ہوا میں ہے نو مین لینڈ میں بال گرا ہے فیلڈر ہے موجود ایک ہی رن ملے گا نظر آئے پر کراس کیا بال کی شارٹ وچ بال سلو ون بال کیا تھا اٹھا کے کھیلا عثمان بال جائے گا آؤٹ آف دا پارک چھ رنز کے لیے بالکل پہلا چھکا دوڑتے ہوئے پر کراس کیا بال کی سلو ون بال بال ہوا میں ہے فیلڈر ہے گیند کے نیچے کیچ ڈراپ چھ رنز بالکل چھوٹا بنٹ فرام کراچی کراس کیا بال کی آگے کیا بال دس از اتا پرنس فرام میٹرو ویل سر نیچے چھکا ادھر اسپورٹ کے لیے یہاں پر کراس کیا بال کی آگے کیا بال اٹھا کے کھیلنا چاہتے تھے فیلڈر ہے موجود گراؤنڈ شاٹ کھیلے ہیں او مائی گاڈ او مائی گاڈ او مائی گاڈ او مائی گاڈ دو رنز ہو جائیں گے کمپلیٹ نہیں ایک ہی رن ملے گا ایک ہی رن ملے گا ایک ہی رن ملے گا یہ ہوتی ہے بڑے بار کراس کیا بال کیا اچھا بال جس از اتا پرنس دم آدم مسکل اندر پاور سے سٹارٹ لاسٹ ٹائم بار کراس کیا بال کی شاٹ وچ بال بالکل بڑا نقصان آتا پرنس جا چکے ناک آؤٹ واپس آتا فیس کریں گے بال کریں گے طاہر طاہر آئے بار کراس کیا بال کے او مائی گاڈ دس از طاہر یار دوڑتے ہیں بار کراس کیا بال کی اچھا بال دس از یحیٰ آغاز بسم اللہ بال کو وے کیسی مارے کا پار چھ رنز کے لیے باؤنڈری کے باہر ہے بار کراس کیا بال کی اچھا بال بلاک ہال میں کیا بال لائے کھیلا جاتے تھے یحیٰ گراؤنڈ طاہر ایک دفعہ دوبارہ دوڑتے ہیں بار کراس کیا بال کی اچھا بال بلاک ہال میں کیا بال پہلے یار دوڑتے ہیں بار کراس کیا بال کی اچھا بال بلاک ہال میں کیا بال اٹھا کے کھیلنا چاہتے تھے وہ کاس گراؤنڈ شاٹ کھیلے ہیں فیلڈر ہے موجود ہے ایک رن ملے گا پر کراس کیا بال کی اچھا بال تیز بال کیا تھا اٹھا کے کھیلے آیا بال ہوا میں ہے بال جائے گا آؤٹ آف دا پارک چھ رنز کے لیے دوسرا چھکا پر کراس کیا بال کی اچھا بال آگے کیا بال اٹھا کے کھیلا جاتا تھا گراؤنڈ شاٹ کھیلے ہیں فیلڈر ہے موجود رحیم پانڈا
اکرام کو دوڑتے ہوئے ہمارے پاس کیا بال کیا اچھا بال بال ڈال بال جائے کھیل نہیں آیا بال جائے گا آؤٹ آف دا پارک ہے رس کے لیے بالکل کو دوڑتے ہوئے ہمارے پاس کیا بال کیا اچھا بال آگے کیا بال اٹھا کے کھیلنا چاہتے تھے آیا گراؤنڈ شاٹ کھیلے ہیں فیلڈر ہے موجود فمبل ہوا ہے فیلڈر ہے موجود فمبل ہونے کے بعد دو رن ہی ملیں گے دو بار اپنے بالنگ اینڈ پہ تیار دوڑتے ہوئے ہمارے پاس کیا بال کیا آگے کیا بال اٹھا کے کھیلے ہیں آیا بال ہوا میں ہے اتا پرنس ہے بال کے نیچے کیچ لے لیا ہے بڑا نقصان کیا بال کی اچھا بال او مائی گاڈ کیا بال کیا ہے ہوا میں سوئنگ کیا ہے ان سوئنگ اور کر مارا اکرام اکو نے بال کیا ہے تھرڈ مین پر دو ہی رن ملے ہوئے ہیں پر کراس کیا بال کی اچھا بال بلاک ہال میں کیا بال گراؤنڈ شاٹ کھیلے ہیں محسن فیلڈر ہے موجود او مائی گاڈ دوسرا رن کرنا چاہتے تھے منع کیا ایک رن ملے گی نیم گول دوڑتے ہیں پر کراس کیا بال کی اچھا بال سلو ون بال اٹھا کے کھیلے ہیں محسن بال جائے گا سیما ریکھا پار بنگلہ نمبر 36 نہیں مائیں بار کاس کیا بال کیا اچھا بال سلو ون بال اٹھائے کھیلے ہیں وکاس رحیم پانڈا ہے بال کے نیچے کیچ لے لیا ہے بڑا نقصان نیم گول دوڑتے ہوئے ہمبر کراس کیا بال کی سلو ون بال دس از دی سلور ون اسپیشلس نیم گول کیا بات ہمبر کراس کیا بال کی اچھا بال تیز بال کیا تھا اس دفعہ بالکل نہیں سمجھ پائے ہیں ہمبر کراس کیا بال کی اچھا بال تیز بال اٹھا کے کھیلے ہیں سامو فیلڈر ہے موجود طاہر گراؤنڈ شاٹ کھیلے تھے ایک ہی رن ملے گا ایک ہی رن رن کا میچ کر اکرام ایک اسپورٹ اسٹار آف ال اسپورٹ دوڑتے ہوئے امپائر کراس کیا بال کی اچھا بال فورٹال بال اٹھا کے کھیلے ہیں زبیر بال جائے گا آؤٹ آف دا پارک چھ رنز کے لیے دوڑتے ہوئے امپائر کراس کیا بال کی اچھا بال سلو ون بال اٹھا کے کھیلے ہیں زبیر بال ہوا میں ہے رحیم پانڈا ہے بال کے نیچے کیچ لے لیا ہے پران دوڑتے ہوئے امپائر کراس کیا بال کی سلو ون بال اٹھا کے کھیلے ہیں بال جائے گا آؤٹ آف دا پارک چھ رنز کے لیے بالکل بہت عمران ہے امپائر کراس کیا بال کی اچھا بال فورٹال بال اگین سکس رن اگین دو بولے دو چکے عمران ایک دوبارہ دوڑتے ہیں امپائر کراس کیا بال کی اچھا بال آگے کیا بال اٹھا کے کھیلے ہیں بال گیا آؤٹ آف دا پارک چھ رنز کے لیے بالکل تین بولے سترہ رن عمران امپائر کراس کیا بال کی اچھا بال بلاک ہال میں کیا بال گراؤنڈ شاٹ کھیلے ہیں محسن فیلڈر ہے موجود عثمان پونا دوسرا رن کرنا چاہتے ہیں او مائی گاڈ او مائی گاڈ او مائی گاڈ او مائی گاڈ دو ہی عمران امپائر کراس کیا بال کی اچھا بال شارٹ بال اٹھائے کھیلے ہیں بال جائے گا آؤٹ آف دا پارک چھ رنز کے لیے بالکل کسی کام کا نہیں ہے چھکا نو رن درکار عمران امپائر کراس کیا بال کی سلو ون بال بالکل گراؤنڈ شاٹ دوستوں بہت بہت مبارک ہو علی اسپورٹ کو جس نے پہلا میچ جیت لیا اور